السلام علیکم بچوں ویلکم ٹو یور فیورٹ سٹوری چینل ٹائمز امیجینیشن تو آج میں آپ کو سناؤں گی الارا اور خون آلود چاند کی پیشن گوئی کا دوسرا حصہ کہتے ہیں تقدیر ایک تحفہ ہے مگر الارا کے لیے تقدیر ایک بوجھ بن چکی تھی کیونکہ جب وہ چاند پتھر کی روشنی سنبھالے ہوئے تھی تو کچھ اور بھی زیادہ تاریخ اُبھرنے لگا تھا وہ اپنی پہلی لڑائی کے اگلے دن الارا تھکن اور رستے دل کے ساتھ واپس ونڈ میر کے گاؤں پہنچی مگر سب کچھ بدل چکا تھا اب دیہاتی اس کی طرف دیکھتے تو نہ سرگوشیوں کے ساتھ بلکہ خوف کے ساتھ کچھ کہتے وہ نشان اٹھائے پھرتی ہے دوسرے بڑھ یہ ہمیں تباہی دے گی الارا پہلے سے زیادہ تنہا محسوس کرنے لگی حتیٰ کہ اس نے جنگل کے کنارے پر دوبارہ اس بڑی عورت کو کھڑے دیکھا عورت کی آواز بھاری تھی چاند پتھر جاگ گیا ہے اور وہ بھی اس رات الارا نے خواب دیکھا وہ ایک سیاہ بیابان میں کھڑی تھی اوپر آسمان سرخ ہو چکا تھا زنجیروں میں جکڑا ہوا ایک دیون و مسایا اس کے سامنے کھڑا تھا اس کی آنکھوں سے سرخ شولوں کی طرح آگ نکل رہی تھی اور اس کی آواز زہر کے مانند کانوں میں سرسراتی آتی چھوٹی محافظ وہ فنکارا کیا تمہیں لگتا ہے کہ ایک بچی مجھے روک سکتی ہے الارا نے اپنی روشنی کی تلوار اٹھانے کی کوشش کی مگر خواب میں وہ راکھ میں بکھر گئی بادشاہ سایہ ہسا اور وہ کہہ کہا الارا کے جاگنے کے بعد بھی اس کے کانوں میں گونجتا رہا سچ جانے کے عزم کے ساتھ الارا اس بڑیا کے پیچھے چھپے ہوئے کھنڈرات میں گئی جو جنگل کے نیچے موجود تھے دیواروں پر کندہ تحریریں پیش گوئی بتا رہی تھیں کہ جب خون علو چاند تلو ہوگا محافظ کو بادشاہ سایہ کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا ورنہ بادشاہت اندھیروں میں ڈوب جائے گی مگر جیسے ہی لارا نے اپنے روشن ہاتھ سے نکوش کو چھوا پتھر پھٹ گیا اندر سے سیاہ دھن نکلنے لگی زندہ اور بھوکی بوڑھیا نے ہامتے ہوئے کہا اس کا قید خانہ میری سوچ سے کہیں تیزی سے زیادہ ٹوٹ رہا ہے اچانک دھن نے ایک شکل اختیار کی اور بھیڑیا جیسے سایہ نما مخلوق ان پر جھپٹ پڑی الارا نے اپنی روشنی کی تلوار سے لڑائی کی مگر ہر ایک کو کاٹنے کے بعد دو مزید نمودار ہو جاتے مایوسی میں اس نے چیخ ماری اور چاند پتھر اس کے ہاتھ میں دہک اٹھا چاندنی کی آگ کا ایک دھماکہ پوری سرنگ میں پھیل گیا سائے غائب ہو گئے مگر وہ بڑیا بھی غائب تھی صرف اس کی چادر باقی رہ گئی الارہ لرستی ہوئی کھنڈرات سے نکلی کیا سایوں نے بڑیا کو نگل لیا تھا یا وہ شروع سے ہی حقیقت نہ تھی اسی لمحے گاؤں والوں نے آسمان پر پھیلی چاندنی کی روشنی دیکھی اور جواب مانگے مگر الارہ کچھ کہہ پاتی اس سے پہلے ہی ایک دل دہلا دینے والی چیز گنجی ایک لڑکا اس کا بچپن کا دوست ڈرا ہوا کھڑا تھا اس کا سایہ زمین سے اٹھا اور ایک خفناک مخلوق میں بدل گیا بادشاہ سایہ کی آواز رات بھر گونجی مجھے تمہارے لیے آنے کی ضرورت نہیں محافظ میں ان کے ذریعے آؤں گا گاؤں والے چیختے ہوئے بھاگ گئے لڑکے کا سایہ جھپٹ پڑا الارا کی تلوار پھر دہ اٹھی آنسو اس کی آنکھوں میں تھے مگر اس نے وار کیا سایہ بکھر گیا اور لڑکا بے ہوش ہو کر زمین پر گر گیا مگر زندہ رہا اب گاؤں والے پیشن گوئی پر شک نہیں کر سکتے تھے اور الارا کو بھی اپنی تقدیر پر کوئی شک نہیں رہا تھا ویران گاؤں کے چوک میں الارا نے اپنا ہاتھ بلند کیا ہلال کا نشان پہلے سے زیادہ روشن ہو رہا تھا اگر بادشاہ سایہ مجھے چاہتا ہے تو وہ مجھے تیار پائے گا اس نے دور تاریخ پہاڑوں کی طرف دیکھا جہاں وہ قید تھا میں نہ بھاگوں گی نہ چھپوں گی میں اس کا سامنا کروں گی چاہے مجھے اکیلا ہی کیوں نہ کھڑا ہونا پڑے اور جیسے ہی خون علو چاند دوبارہ آسمان پر ابھرا بادشاہ سایہ کی زنجیریں ٹوٹنے لگیں مگر الارا یہ نہیں جانتی تھی کہ ایک اور منتخب بھی جاگ چکا ہے اور یہ منتخب اس کا ساتھی نہیں ہوگا تو یہ تھے بچوں الارا اور خون علو چاند کی کہانی کا دوسرا حصہ اب تیسرے حصے کے لیے آپ نے تھوڑا ویٹ کرنا ہے اس کے بعد وہ آئے گی تب تک کے لیے اس کو انجوائے کریں ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں اللہ حافظ